अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और आपके वालिदैन का साया भी आप पर कायम रहे। अल्लाह पाक पाकिस्तान को सलामत रखे ता क़यामत रहे और पाकिस्तान के बारे में बुरा सोचने वालों को हिदायत अता फरमाए। आपसे गुजारिश है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर करें वीडियो के लिंक को। और इसके अलावा जो आपसे राय मांगी जाए उसका इजहार ज़रूर किया जाए। दोस्तों, जैसे को तैसा होता है, जैसी करनी वैसी भरनी होती है, मकाफात अमल होते हैं। बहुत सारे अल्फाज हैं जो अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम बोलते हैं। पीटीआई ने एक रवैया इख्तियार कर लिया है। जज हो, जर्नैल हो, मुखालिफ सियासीदान हो, गाली देकर प्रेशराइज करना होता है। उसकी फैमिली उसके आगे उसके पीछे उसको इतना प्रेशराइज करना होता है कि वो बेचारा प्रेशर में आकर काम करना छोड़ दे, सामने से हट जाए या फिर इनके हक में फैसले करने शुरू कर दे। चाहे वो जज हो, चाहे वो जर्नैल हो, कोई भी मुखालिफ सियासतदान हो। गालम गलोची से उन्होंने मुअत्तद जजों को प्रेशराइज करने की कोशिश की। ये पुराना तरीका है, वारदात है पीटीआई का। गुज़श्ता दिनों शेर अफजल मरवत ने इंसदाद दहशतगर्दी इस्लामाबाद के एक जज को अबू अल खब्बाइस और खबीस तक बोल डाला, और बोला भी नेशनल असम्बली के फ्लोर पर। जिस नेशनल असम्बली के फ्लोर को बहुत ज्यादा हाईलाइट करके इस्तेमाल किया जा रहा है कि यहां से गिरफ्तारियां हो गई हैं, तो इतनी मुकद्दम जगह है, इतनी मुकद्दस जगह है, इतनी उस जगह का बहुत बड़ा मुकाम है। उस जगह के अंदर खड़े होकर कभी शेर अफजल मरवत सिगरेट पीता और कहता है इसमें कौन सी बड़ी बात है, सिगरेट पीना तो कोई बुरी बात नहीं, आधा पाकिस्तान सिगरेट पीता है। तो फिर उसी असम्बली में खड़ा होकर एक हाजिर सर्वस जज को अबुल खायद, बल्कि कहता है कि ये स्पंच कर दें, तो कहता ठीक है फिर खबीस लिख दें। मतलब ये रवैया अदालतों के जजों के बारे में है। खैर, पार्लियामेंट में खड़े होकर जजों को गालियां देने की रवायत डाली। खैर, इस पर कुछ ने कुछ कहा भी नहीं और कुछ हुआ भी नहीं, लेकिन ये खतरनाक रवायत डाली। होना तो ये चाहिए था, लेकिन खैर जज जो कर रहे हैं वो सियासतदानों के खिलाफ, तो सियासतदानों को क्या बड़ी है कि वहां पर उसको 2 दिन के लिए सस्पेंड करें या कुछ उसके बारे में एक्शन लें। ठीक है, जो जजों के बारे में वो कर रहे हैं, वो जज भी उनके बारे में वही कर रहे हैं। आज इसी जज के पास शेर अफजल मरवत की दरखास्त लगी हुई थी। जज साहब ने कहा जी कि मैंने छुट्टी ले ली है और मैंने ये जो मेरे सामने, जज ने भी सोचा होगा जो अबुल खबाइस मुझे कह रहा है और या मुझे खबीस कह रहा है, तो मेरे पास खबीस आ रहा है, उस खबीस का केस मैंने भी नहीं सुनना। तो जज साहब छुट्टी पर चले गए। इनकी जगह ड्यूटी पर ने भी शेर अफजल मरवत की दरखास्त जमानत सुनने से इनकार कर दिया। इसलिए इनकार कर दिया कि इसको दे दोगे तो गालियां, इसको ना दोगे तो गालियां, जमानत दे देंगे तो भी गालियां है और ना देंगे तो भी गालियां। तो अब जो शेर अफजल मरवत साहब हैं वो अभी मंडे तक जो है ना, वो कम अज कम मंडे तक तो अब ससुराल में रहेंगे। जो उनका शौक भी है वो पूरा भी करेंगे, अंदर खड़े अंदर बैठकर सिगरेट भी पिए, चाय भी पिए, कॉफी भी पिए, और उनका जो फेवरेट हॉबी है चुटकले और गालियां, वो भी निकालें। जमानत ज़ाहिर है पीर के रोज से पहले नहीं। बेचारा जज और क्या करे, कहीं भी जाएगा शिकायत लगाएगा तो जज की किसने सुननी, तो है कोई नहीं। पार्लियामेंट में खड़े होकर जजों को गालियां निकाल रहा है, कोई नहीं सुन रहा, तो इस बेचारे जज की कौन सुनेगा, क्योंकि पीटीआई एक माफिया बन गया और इनके खिलाफ रियासत कुछ कर पा नहीं रही। जज तक बेबस है, जेर अताब है। तो इसका मतलब यह है कि बस फिर वो छुट्टी पर ही चले जाएंगे जब इन जैसे अबुल खबाइस का केस जजों के सामने आएगा। खैर, आईनी तरमीम के हवाले से काफी शोर है। मुसद्दा तो सामने आ चुका है, हद्दो हाल भी पता चल गए हैं। इब्तदाई तफसील तो यही बताती है कि जजों का ट्रांसफर भी हो सकेगा। 5 जजों में से एक चीफ जस्टिस का इंतखाब हुआ करेगा। मौलाना फजल मान को इस पर एतराज नहीं, इनको एतराज सिर्फ काजी की एक्सटेंशन पर है और काजी भी तोसी नहीं लेना चाहता। मुमकिन है हुकूमत मौलाना की बात मान जाए, तोसी वाली शिक वापस लेकर मौलाना की बात मान जी और जजों की तैनाती वाले मुसद्दे पर काम डाल दिया जाए। देखें, ये भी हुकूमत को सूट करता है। यूं इनकी ख्वाहिश भी पूरी नहीं होगी जिन्होंने ओहदे के लालच में महसूस नशिस्तों का फैसला कर डाला। अब मतलब आपको पता ही है किन की बात हो रही है, लेकिन की ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। बहरहाल अभी बहुत कुछ होना बाकी है और हो रहा है। जेयूआई के सेनेटर गफूर हैदर मुल्क से बाहर हैं। जेयू के बाकी अरकान सेनेट और कौमी असम्बली के अजलास में मौजूद रहेंगे और मौजूद हैं। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ भी वोटिंग के मौके पर पार्लियामेंट में आएंगे। जाहिर है इतना अहम मसला है और पार्टी का जो लीडर है, पार्टी का जो कायद है, जिसके वोट की बड़ी अहमियत है, पर उसका हौसला हिम्मत और वो, तो इसलिए उनको पार्लियामेंट में आना ही पड़ेगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हमजा शहबाज को फ्रांस से वापस वतन बुला लिया गया। वो अपनी छुट्टियों पर थे, उनको फ्रांस से वापस जो है वो बुला लिया, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसमें कोई एक वोट जो है वो अब आप खुद अंदाजा कर लें कि जब आप दूसरों से एक एक दो दो वोट मांग रहे हैं तो आपके अपने पार्टी के लीडरान
آپ کی اپنی پارٹی کے جو ممبر قومی اسمبلی ہے ان کے ووٹ کی کیا اہمیت اختیار ہو چکی ہے۔ اراکین کو آج پورا کیا جا رہا ہے، تعداد پوری کر کے سب کو آج رات کھانے پر اکٹھا کیا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے وزیر اعظم نے آج ایک عشائیہ بھی رکھا ہے جس میں تمام اراکین کو اتحادیوں سمیت فائنل مسودے پر بریفنگ دی جائے گی اور اعتماد میں لیا جائے گا۔ جی یہ اگر مولانا فضل مان کے ساتھ بات چیت مکمل ہوگی ہے، ہم جو ظاہر ہے پہلے دن سے یہ کہہ رہے تھے کہ مولانا صاحب کے ساتھ جو ہے وہ جو مسودہ ہے یا جو ڈسکشن ہے، جس چیز پر مولانا صاحب کو اعتراض ہے، اگر وہ درمیان میں ہٹ رہی ہے تو پھر اگلا جو پلان بی ہے، پلان اے جو ہے، اگر اس میں کسی کو ایسی چیز کی بات ہوتی ہے تو پھر پلان بی کے لیے تو آپ تیار بیٹھے ہیں اور پلان بی بھی تیار ہے۔ اگر قاضی صاحب ایکسٹینشن نہیں لے رہے، قاضی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے ایکسٹینشن نہیں لینی یا انہوں نے کنٹینیو کام نہیں کرنا، اور اگر انہوں نے اس قسم کی ان کے تحفظات ہیں تو بڑی اچھی بات ہے۔ ایک انسان سمجھتا ہے کہ ایکسٹینشن لینے سے یا مزید کام لینے سے یا لفظ اب کوئی بھی گھما کے پھیر لیں، کوئی بھی کنٹینیو کرنے سے اگر ان کی کیریئر یا ان کے نام پر یا ان کے نیک نامی پر دھبا ہے یا وہ اس طرح کی چیز سوچتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ گریس کے ساتھ اگر وہ جانا چاہتے ہیں، حالانکہ میری ذاتی حیثیت میں ان کو ان کی ضرورت ہے، اگر وہ 3 سال تک اگلے ملک میں لگا لیں تو میرے خیال میں یہ جو عدلیہ کے بہت سارے مسائل ہیں وہ ختم ہو سکتے ہیں، لیکن ایک انسان کی ذاتی جو خواہش ہے اس کو بھی آپ رد نہیں کر سکتے کہ اگر کام نہیں کرنا چاہتا ہے نہیں وہ تو اس کو آپ فورس بھی نہیں کر سکتے۔ دوسرا جو طریقہ ہے جس طرح سے جج صاحبان ہیں، وہ بھی جنرل صاحبان کی طرح ہی چنے جائیں گے، جو 5 ہوں گے یا 4 ہوں گے ان میں سے کوئی ایک سینئر جو ہے اس کو اپوائنٹ کر دیا جائے گا۔ اس طریقے کے تحت جو ایک پہلے سے ہی منوپلی شروع ہو جاتی ہے، پہلے سے ہی وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، میرے خیال میں وہ بھی ختم ہو جائے گا کہ فلاں چیف جسٹس آ رہا ہے تو خیال سے اس کے ساتھ خیال سے رہنا ہے، اس کے کولیگ پہلے سے اس سے ڈر رہے ہوں تو یہ ڈر اور خوف بھی خطرہ ہو جائے گا۔ ایک بہت اہم بات وہ ہے صحافیوں کے بارے میں پی ٹی آئی کی زبان، اور عمران خان سے لے کر آپ کو یاد ہے آج سے کوئی 15 سال 10 سال پہلے 12 سال پہلے اس وقت اب عمران خان صاحب نئے نئے لیڈر بن رہے تھے، بلکہ نئے نئے پاشا صاحب کی گود میں بیٹھے تھے تو ان کو کچھ چند سیٹیں بھی مل گئی تھی، تو بنی گالا میں وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے تو انہوں نے ایک مائک جب دیکھا ایک خاتون کے ہاتھ میں جو جیو نیوز کی، تو انہوں نے اس کو کہا تھا ان کو تو ہٹا دیں، ان سے تو بات ہی نہیں کریں گے۔ تو صحافیوں کے بارے میں پہلے دن سے ہی جو عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی کا جو عمران خان کا رویہ ہوگا وہی آگے اڈاپٹ کیا جائے گا۔ جو عمران خان سوچتا ہے، عمران خان بیٹھتا ہے، عمران خان کھاتا ہے، عمران خان پیتا ہے، عمران خان چلتا ہے، عمران خان وہی چیزیں جو ہیں وہ آگے جا کے اڈاپٹ کریں گے۔ تو گنڈا پور صاحب نے کل باقاعدہ طور پر خواتین صحافیوں کا نام لے کر نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ کل گنڈا پور نے باقاعدہ غریدہ فروخی کا نام بھی لیا، نام لے کر کہہ دیا کہ غریدہ فروخی آپ بڑا ڈیش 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 ہماری پارٹی سے پوچھ رہی ہیں کہ میں نے کس سے متعلق بات کی، کس کو کہا کہ مینو نوٹ وہا میرا موڈ بنے۔ گنڈا پور نے انتہائی غلیظ زبان کی استعمال کی ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ عمران خان نے کیسے کیسے قوم کو تحفے دیے اور یہ شخص وزیر اعلیٰ ہے اور خواتین کے متعلق جو ہے اس طرح کی زبان استعمال کرتا ہے۔ اس نے یہ بھی کہا کہ آپ نام پوچھتی ہیں تو میں آپ کا نام لیتا ہوں، آپ پیسے لے کر ہماری پارٹی کے خلاف نیریٹو بناتی ہیں، ہماری پارٹی کے خلاف لائن لیتی ہیں، اور جو آپ لائن لیتی ہیں وہ آپ پیسے لے کر سارا کچھ کرتے ہیں۔ تو میں کسی کا کیا نام بتاؤں، سب سے پہلے تو میں آپ کا نام لیتا ہوں۔ تو انہوں نے کل غریدہ فروخی صاحبہ کا نام لیا ہے، اس سے پہلے اعتراض کیا جا رہا تھا، اور میرا خیال ہے کہ میں نے کل بھی ایک کہا تھا کہ یہ عارضی طور پر لڑائی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، کیونکہ یہ جو ڈالر خور مافیا ہے وہ یہ پی ٹی آئی سے دور رہ سکتا ہی نہیں ہے۔ یہ جو کسی دور میں ڈالروں کے تانے کسی اور کو ملتے تھے اب صحافیوں کو ملتے ہیں، تو یہ دور رہ سکتے ہی نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف سے۔ پاپولر لائن سے ہٹنا ان کے لیے ناممکن ہے، تو یہ جتیاں شتیاں کھانے کے بعد وہیں پہ آئیں گے۔ لیکن دکھ اور تکلیف کی بات یہ ہے، ہونا یہ چاہیے کہ گنڈا پور کا ہمیشہ کے لیے بائیکاٹ ہونا چاہیے، پوری کی پوری صحافی تنظیموں کو جو ہے وہ کھڑا، لیکن ظاہر ہے صحافیوں کے روپ میں بہت سارے پی ٹی آئی کے ورکر بھی ہیں تو وہ اس چیز کو شاید کامیاب نہ ہونے دیں۔ یہی میڈیا تھا جنہوں نے عمران خان کو ہیرو بنایا تھا، وہی پی ٹی آئی آج میڈیا کو گالیاں نکال رہا ہے، طوائف بول رہی ہے، حملے کر رہا ہے، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مین اسٹریم میڈیا کا بائیکاٹ کر دیا جائے گا اور ڈیجیٹل میڈیا پر کوریج دی جائے گی۔ میں گارنٹی دیتا ہوں اس کے بعد میڈیا عمران خان کی ہی پوجا کرے گا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس کی ریزن ہے کہ میڈیا کے اندر انہوں نے اپنے پنٹر جو ہے وہ چھوڑے ہوئے ہیں، وہ کبھی بھی پنجابی کے اندر عمران خان کی کانڈ نہیں لگن دیں گے۔ خیر اینی ہاؤ، اپنا خیال رکھیں، بہت زیادہ دعائیں ہماری آپ کے ساتھ ہیں۔ شیر افضل مروت صاحب کے رویے پر جو انہوں نے ابو الخبائث کہا، ابو خبیث کہا،
ججوں نے ان کے کیس سننے سے انکار کر دیا، پہلا جج چھٹی پہ چلا گیا، دوسرے جج نے بھی بہانہ بنا لیا، کیس نہیں سنا۔ اس رویے سے کیا آپ فتح حاصل کر سکیں گے؟ اس رویے سے کیا آپ لڑائی جھگڑے سے یہ جو جنگ اس وقت پاکستان میں لڑی جا رہی ہے وہ جیت پائیں گے؟ جنگ سے مراد یہ ہے کہ آپ حکومت میں آنا چاہتے ہیں اور اپوزیشن کو گرانا چاہتے ہیں، تو جو رویہ اس وقت آپ کا ہے عوام میں مقبول رویہ ہو سکتا ہے، پاپولر لائن ہو سکتی ہے، لیکن کیا یہ آنے والی نسلوں کے لیے مناسب عمل ہے؟ اس پہ رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا خیال رکھیں، وی لوگ کو زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ آپ سے پھر بات ہوگی، خدا حافظ۔